बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म और पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान को तौहीन अदालत के तहत शोकॉज़ नोटिस जारी कर दिए हैं। 31 अगस्त को उन्हें कहा है कि जनाब आएँ, पेश हों। ये शोकॉज़ नोटिस और नोटिस में क्या फ़र्क है, ये किस मरहले से कार्रवाई अदालत ने शुरू की है, इस पर बात करेंगे। और अगर इमरान खान माफ़ी मांग लेते हैं तो क्या फिर भी उन्हें सज़ा दे सकती है हाई कोर्ट? और फिर हाई कोर्ट की जुरिसडिक्शन पर मुख्तलिफ सवालात पीटीआई वाले उठा रहे हैं कि जनाब उसके पास तो ये इख्तियार ही नहीं है। फिर उसके पास इख्तियार नहीं है तो किसके पास है? सो मोटो पावर नहीं है, क्या ये सो मोटो केस है? ये सारी चीज़ें हमने कुछ चीज़ें इनकी डिस्कस की थी पिछले व्लॉग में, लेकिन अब क्योंकि ये सवालात बड़े तवत्तर के साथ उठाए जा रहे हैं, इस पर बात करेंगे। और खान साहब का इस केस में जो बतौर कोर्ट रिपोर्टर मेरी ऑब्जर्वेशन है, जो मेरा तजर्बा है, वो क्या कहता है कि खान साहब की इस केस में किस हद तक फंसे हुए हैं, जान छूट जाएगी, नहीं छूटेगी, ज़्यादा इम्कान क्या है। ये मैं इम्कान की बात कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता जज साहबान ने क्या फ़ैसला देना है। और फिर जो लार्जर बेंच यानी 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है, मज़ीद लार्जर बेंच, इससे भी बड़ा बेंच बनाया जाए, 5 रुकनी, 7 रुकनी या फुल कोर्ट, जो भी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुनासिब समझे वो बेंच बना सकते हैं। तो इसकी नौबत क्यों आई है, ये क्यों ज़रूरी है, जब एक जज भी सुन सकता है। ये सारे मामलात हैं जिनको मैं समेटने की कोशिश करूँगा कि अपने तजर्बा की बुनियाद पर कि क्या हो सकता है, क्या होने वाला है, ये सारे मामलात हैं। और फिर इमरान खान साहब जो हैं ये ना सूबों में और वफाक में लड़ाई करवाना चाहते हैं, तुल गए हुए हैं कि केपी हुकूमत, पंजाब हुकूमत, गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत, आज़ाद कश्मीर हुकूमत। खैर, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर की जो हुकूमतें हैं वो तो इस पोजीशन में नहीं है कि वफाक के साथ खान साहब के लिए वो मत्था लगा सकें या उनके आगे वेर सकें, जिन्होंने पंजाबी कहते हैं। लेकिन पंजाब और केपी की हुकूमतें ख़ास दायरा के अंदर रहते हुए डिस्टर्ब कर सकती हैं इस्लामाबाद को। खान साहब ये बातें कहाँ कर रहे हैं? खान साहब का शायद दिमाग हिल गया है या क्या मसला हो गया है, या अपनी ज़ात के खोल से वो बाहर ही नहीं निकल रहे, इस पर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले थोड़ी सी बात, शहबाज गिल साहब जो हैं वो जनाब उनका जिस पार्लियामेंट लाजिज़ में जहाँ वो ठहरे हुए थे जिस कमरे में, तो वहाँ कल लेके गई है पुलिस उन्हें, क्योंकि आज उनका रिमांड ख़त्म हो जाए ना, आज उन्हें अदालत में पेश करना ज़रूरी है। तो उससे पहले वो बहुत सारी चीज़ें, सेटेलाइट फ़ोन और एक पिस्तौल और परस कहते हैं कि जनाब वो तो मेरे ड्राइवर के पास था, यहाँ नहीं होना चाहिए था, बहुत सारी चीज़ें। सहाफ़ी भी साथ थे, कैमरामैन भी साथ थे मुख्तलिफ़ चैनल्स के। फवाद चौधरी साहब ने तो चढ़ाई सिर्फ जियो पे की है, लेकिन और भी बहुत सारे चैनल्स वहाँ मौजूद थे जो साथ वीडियो बना रहे थे और सवालात भी उनसे कर रहे थे। और जो हमारे दोस्त हैं क्यूम सिद्दीकी साहब, उन्होंने शायद मौका से फ़ायदा उठाया और उनसे वो सवाल कर दिया जो खान साहब कह रहे हैं कि जनाब उनका कुछ इस तरह का इस्तेसाल हुआ वगैरह वगैरह, जिस पर बड़ी बातें हो रही हैं कि जट्टां दा मुंडा मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा वगैरह वगैरह। तो वो उन्होंने उनसे सवाल पूछा, तो वो उनका जो जवाब है वो बड़ा शर्मिंदा सा होकर ना वो कहते हैं कि हाँ ये कुछ हुआ है। वो छोटा सा क्लिप है, वो देख लें आप। खान साहब ने कहा था कि आप पे जिनसी असॉल्ट हुआ है, वो इज दैट ट्रू? जी, इट्स ट्रू। अच्छा, मेरे लिए ना ये एक नई चीज़ है कि जनाब मीडिया को साथ ले जाके तलाशी छापा, आमतौर पर गवाहों की मौजूदगी में ये तलाशी वगैरह या बरामदगियाँ जो होती हैं ये की जाती हैं मीडिया के सामने पहली दफ़ा। मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा ये या तो बहुत नरमी का मुजाहरा किया इस्लामाबाद पुलिस ने, अगर दिदा दनिस्ता लेके गए हैं तो मेरा ख्याल है कि ये मुनासिब नहीं था। वहाँ और गवाहान जो हैं, हो सकता है वो चाहते हो कि गवाहियाँ आ जाएँ, वो रिकॉर्डिंग आ जाए, खबरों की शक्ल में चल जाए, अदालत में साबित करना आसान हो कि जनाब कोई प्रेशर नहीं था। इस हद तक तो कामयाब हुई है कि जो शहबाज गिल साहब हैं जो गुफ्तगू कर रहे हैं वहाँ, उन पर लग नहीं रहा कोई दबाव है। अब पता जनाब खान साहब की तरफ, अब खान साहब जो हैं ये मुबैना तौर पे जो बताया जा रहा है, जो ज़राए हैं पीटीआई के, वो ये बता रहे हैं कि खान साहब बड़े गुस्से में हैं।
کہ परवेज इलाही की कर रहे हैं और वो केपी वाले क्या कर रहे हैं। केपी वालों पे ज़्यादा गुस्सा नहीं है उन्हें, क्योंकि वहाँ तो कोई ऐसे लोग है ही नहीं नून लीग के या वफाक की हुकूमत में शामिल जो अफराद हैं उनके खिलाफ चंद एक लोग हैं और उनका कोई ऐसा मामला नहीं है कि उन पर हाथ डाला जा सके। और पंजाब में बहुत सारे लोग हैं, 10-12 लोगों के वारंट भी निकले हुए हैं, पंजाब हुकूमत उन्हें गिरफ्तार करने में नाकाम है। और खान साहब को गुस्सा ये है कि जनाब राणा सनाउल्लाह ਨੂੰ ਵੀ ਚੁੱਕ ਲੋ, ਤੇ ਰਾਣੇ ਮਸ਼ਹੂਦ ਨੂੰ ਵੀ ਚੁੱਕ ਲੋ, ਤੇ ਤਾਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚੁੱਕ ਲੋ, ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਚੁੱਕ ਲੋ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਤਾਰਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਨੂੰ भी चुक लो, यानी जो भी सामने आए। बल्कि उनका बस चले तो वो कहे कि जनाब शहबाज शरीफ जब पंजाब में आए तो इसको भी उठा लें, इसको भी पुलिस पकड़ के ले जाए। खान साहब इस तरह खान साहब को समझाया गया, उनके जो लीगल टीम है, कि जनाब एक खास हद तक ही हो सकता है, इससे आगे नहीं जा सकते हम। और आईजी जो पंजाब पुलिस है उन्होंने भी पता ये चला है कि वज़ीर आला से ये कहा है कि जनाब हम एक हद तक कानून के दायरा के अंदर रहकर ही कार्रवाई कर सकते हैं 25 मई वाले मामले पे। ये नहीं हो सकता कि जनाब हम तमाम उस वक्त के SHOs को पकड़ के अंदर कर दें, उस वक्त के SP DSPs और SSP CPO सबको पकड़ के अंदर कर दें, DIGs को पकड़ लें। ऐसा नहीं हो सकता, ये एक डिसिप्लिन फोर्स है, तो ऐसा नहीं हो सकता। तो परवेज इलाही साहब के बारे में भी ये पता चला है कि उन्होंने भी जो पैगाम आया था, पता ये चला है कि फवाद चौधरी साहब के दिए ये परवेज इलाही साहब से ये बातें खान साहब ने जो है वो की कि जनाब वो ये हो गया और वो हो गया, तुम लोग क्या कर रहे हो। तो उन्होंने भी यही कहा कि जनाब खान साहब को समझाएं कि ये सियासी हुकूमत है, सियासत है, कोई मार्शाला नहीं है। ये फर्द वाहद कि कहते हैं कि मुंह से निकली हुई जो बात होती है आमर डिक्टेटर के, कि वही कानून, ये वो नहीं होता, कानून दायरे के अंदर रह के है और फिर वफाक है वो। तो उस पर वो खान साहब जो है वो ज़रा नाराज़ हैं। खान साहब समझते हैं कि जब यहाँ मेरी ज़ात आ जाए वहाँ सारी हुकूमतें कुछ भी उसमें नहीं आना चाहिए बीच में। और फिर खान साहब खुद गिरफ्तारी से भी एक तरह से खौफज़दा हैं। वो कहते हैं जनाब खान साहब ये कह रहे हैं कि जनाब जब मेरे घर पे रेड करने जब ये फैसला हो गया था, पता चल गया था कि जनाब 3 और 4 को उन्होंने 3-4 बजे मुझे पकड़ने आ जाना है, उस वक्त आप लोग यानी वो तवक्को कर रहे थे कि हेलीकॉप्टर पकड़े वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आला KP और गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला और आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म और सारे बनी गाला में आके बैठ जाए, ताकि वो मेरा दिल लगाएं आके जनाब। ये इस तरह की बातें उन्होंने की हैं। और उनके जो करीबी दोस्त हैं वो आपस में जो सुनने में आया बातें कर रहे हैं कि खान साहब यार ये तो बहुत ज़्यादा जो एक कह लें कि रवैया उनका सख्त शदीद किस्म का एक सियासतदान नज़र आ रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए, हुकूमतों को आइन के दायरे के अंदर रहकर ही काम करना चाहिए। और फिर जो एक ट्वीट की है फवाद चौधरी साहब ने, उसमें भी उन्होंने इस तरफ इशारा किया है। अब फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि मैं सूबाई हुकूमत पर वाज़ेह कर दूँ कि जनाब लोगों ने जो वोट उन्हें दिए थे सिर्फ वज़ीर बनने के लिए नहीं दिए थे। अच्छा, वो समझ रहे हैं कि ये फवाद चौधरी साहब नहीं कह रहे, ये इमरान खान साहब कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जनाब मेरी वजह से तुम लोगों को वोट मिले और मेरी वजह से तुम लोग वज़ीर हो, तो वज़ीर बन के आराम से प्रोटोकॉल के लिए नहीं हो, बल्कि मेरे ग़ुलाम हो। वो कहते हैं, दूसरों कहते हैं कि मैं कोई ग़ुलाम हूँ, तो उनको ये कह रहे हैं कि यानी जो मैं कमा वही करना, तुझे क्यों नहीं इस्लामाबाद आए। और फिर वो कहते हैं इमरान खान की गिरफ्तारी, फवाद चौधरी साहब कहते हैं, और 25 मई के वाक़यात और शहबाज गिल पर टार्चर और दीगर कारकुनों की गिरफ्तारियाँ या टार्चर वगैरह, तो आप लोगों ने मायूस किया है वर्करों को नहीं मायूस किया, खान साहब को ये मायूस किया है शायद उन्होंने। और वो कहते हैं 25, ये बात वो है जो ख़तरनाक है, जो रेड लाइन क्रॉस करने वाली बात है कि 25 किलोमीटर पर हुकूमत करने वाले बदमाश बने बैठे हैं, यानी वफाकी हुकूमत को कह रहे हैं। हालांकि वो वफाकी हुकूमत जो है 25 किलोमीटर में पूरे पाकिस्तान, पूरे वफाक, बड़े बड़े महकमे, वो महकमे जिन्हें ये न्यूट्रल्स कहते हैं, वो भी उनके मतहत हैं आइनी तौर पर। अच्छा जी, अब आते हैं हम उस मसले की तरफ कि खान साहब का मुस्तकबिल जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हाथ में है बज़ाहिर, और फिर क्या ये बच निकलेंगे जो तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की गई है इनके खिलाफ। ये मिस्टर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, मिस्टर जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब और मिस्टर जस्टिस बाबर सत्तार पर मुश्तमिल बेंच ने
سماعت کی اور اس کے بعد انہیں شوکاز نوٹس جاری کیے گئے ہیں. انہوں نے کہا جناب آپ 31 اگست کو پیش ہوں اور بتائیں کہ کیوں نہ آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی عمل میں لائی جائے. یہ ہے شوکاز نوٹس. اچھا، جب درخواست کسی کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر ہوتی ہے تو عدالت پہلے یہ سوچتی ہے کہ یہ کیس بنتا بھی ہے یا نہیں. پہلے سادہ نوٹس، صرف نوٹس دیا جاتا ہے کہ یہ آپ کے خلاف درخواست آئی ہے تو آپ اس کا جواب دے دیں. اگر عدالت یہ سمجھتی ہے کہ بادی نظر میں جو بندہ ہے اس نے واقعتاً توہین عدالت کی ہے، عدالت کی توہین کا ارتکاب کیا ہے، تو پھر شوکاز نوٹس جاری کیا جاتا ہے. شوکاز نوٹس اگلا مرحلہ ہوتا ہے، یعنی ایسا مرحلہ ہوتا ہے جس کے بعد پھر فرد جرم ہی عائد ہونا ہوتی ہے. شوکاز نوٹس دیں گے، اس کے بعد ان کا جواب آئے گا. عدالت اگر ان کے جواب سے مطمئن نہیں ہوتی یا وہ غیر مشروط معافی نہیں مانگتے تو پھر فرد جرم عائد ہوگی، اور فرد جرم جب عائد ہوگی تو پھر وہ جو سزا والا معاملہ ہے پھر وہ یہ کوئی لمبا چوڑا نہیں، 7-8 دن کا وہ فرد جرم کے لیے کچھ ٹائم ہوتا ہے اور اس کے بعد جواب دینے کا، پھر اس کے بعد 1-2 دن کا یہ معاملہ ہوتا ہے اور نمٹا دیا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے جو عدالت نے آج کیا ہے، عدالت نے یہ سمجھا ہے کہ بادی نظر میں بظاہر یہ توہین عدالت کا خان صاحب نے ارتکاب کیا ہے. جو خاتون جج، ایڈیشنل سیشن جج زیبا چودھری کو انہوں نے للکارا ہے، وہ باقاعدہ حصہ ہے عدالتی ریکارڈ کا وہ چیز، اور انہوں نے پیمرا کے چیئرمین سے بھی وہ سارا ریکارڈ منگوایا دوبارہ کہ جناب وہ جو بھی خان صاحب کی تقریر ہے اس کو تحریری شکل میں بھی ہمارے سامنے پیش کیا جائے. اٹارنی جنرل سے بھی کہا ہے کہ آئیں جناب بتائیں. اب جو 3 رکنی بینچ ہے، فل بینچ ہے، اور مزید بینچ کیوں بنانا چاہتے ہیں؟ جو میرا تجربہ ہے وہ یہ کہ جب یہ آئین اور قانون کے علاوہ جب سیاسی معاملہ بھی بیچ میں ملوث ہو جائے، یہ خان صاحب ملک کی ایک بڑی سیاسی جماعت کے لیڈر ہیں، مقبول ہیں، ان کی بات پہ لوگ نکل آتے ہیں، سڑکوں پہ نکل آتے ہیں، امن عامہ کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے تو تب پھر جو عام طور پر ججز جو ہیں آئینی اور قانونی معاملات کے علاوہ اس چیز کو بھی مد نظر رکھتے ہیں کہ ایک بڑا بینچ ہو تاکہ وہ اگر وہ سمجھے، میں اس کو پریشر کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، کہ وہ کندھے زیادہ دستیاب ہوں جو بوجھ اٹھا سکیں. تو لارجر بینچ کا مطلب، مزید لارجر بینچ کا مطلب، میں بطور کورٹ رپورٹر یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سر دست معافی کا کیس نہیں ہے. خان صاحب کی اس سے جان چھوٹتی نظر نہیں آ رہی. اگر یہ ہلکا پھلکا اس کو، یعنی کہہ لیں آپ کے اسلام آباد ہائی کورٹ یا عدلیہ بہت سیریس، بہت سنجیدہ ہے اس معاملے کو لے کے، اور ایسی آبزرویشنز بھی دی ہیں عدالت نے کہ یہ بہت سیریس معاملہ ہے یہ، اور یہ سلسلہ ایک نہ ایک دن کہیں نہ کہیں جا کر رکنا چاہیے. اور انہوں نے ایڈوکیٹ جنرل سے پوچھا کہ نوٹس جاری کریں یا شوکاز، تو انہوں نے کہا جناب یہ سیدھا شوکاز کا کیس بنتا ہے. انہوں نے پھر شوکاز نوٹس جو ہے وہ جاری کر دیا، اور پھر خان صاحب نے جو بھرے مجمع میں ہزاروں لوگوں کی موجودگی میں زیبا چودھری صاحبہ کے بارے میں جو رماز دیے کہ ہم آپ کو بھی پکڑیں گے اور کریں گے، اور آپ کو پتہ بھی تھا کہ وہ اس پہ تشدد ہوا ہے، آپ نے اس کا ریمانڈ دے دیا. تو وہاں ان کے جو لوگ ہیں پی ٹی آئی کے، ان میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو خان صاحب کی بات کو سمجھتے ہیں کہ جناب یہ جو بات ہے یہ 100% ٹھیک ہے، اور پھر وہ جذباتی بھی ہو جاتے. آپ نے ان کے کارکنوں کو سوشل میڈیا پہ دیکھا بھی ہوگا کہ جناب ہم یہ کر دیں گے، آگ لگا دیں گے، پاکستان کے خلاف باتیں ہو جاتی ہیں ان کے منہ سے نکل جاتی ہیں. وہ ایک خاتون کی بڑی وائرل ہوئی ہے ویڈیو آج کل کہ پاکستان کے ساتھ ہم یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے، خان صاحب نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے، کچھ نہیں چھوڑنا ہم نے. تو وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہاں سے کچھ لوگ اٹھے جا کے وہ زیبا چودھری پہ حملہ کر دیں. یہ ایک بڑی، اور اس کو عدالت نے بڑا سیریس لیا ہے. عدالت نے پوچھا ہے ایڈوکیٹ جنرل سے کہ جناب اسلام آباد والے دسو حکومت تھوڑی ہے کہ اس خاتون کو اضافی سیکورٹی کے لیے آپ تیار ہیں، دیں گے، کیا کریں گے؟ ان کا جناب بالکل اضافی سیکورٹی دیں گے، اور میری اطلاع کے مطابق اضافی سیکورٹی کے احکامات جاری ہو چکے ہیں. خاتون کی سیکورٹی ذرا سخت کر دی گئی ہے کیونکہ خان صاحب جو ہیں ان کا پتہ کوئی نہیں ان کے بندوں کا، وہ کیا کرے کیا نہ کرے.
اچھا اب یہ کچھ لوگ جو ان کے وکیل ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب کیونکہ توہین عدالت کی کارروائی شروع ہو گئی ہے اس لیے جو دہشت گردی کا مقدمہ خان صاحب پہ ہے 780A والا تو اس کی وقت وہ ختم ہو گیا. نہیں جناب، وہ ایک فوجداری پروسیڈنگ ہے، وہ ایک الگ ہے. توہین عدالت کا قانون جو ہے وہ الگ ہے. کنٹمپٹ آف کورٹ آرڈیننس مجریہ 2003 الگ ہے، اور انسداد دہشت گردی ایکٹ جو ہے وہ الگ چیز ہے. تو وہ اس کے وہ الگ ایک جرم ہے، یہ ایک الگ جرم ہے جو توہین عدالت والا ہے. اور دوسرا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب سو موٹا پاور، کل میں نے ہلکا سا ذکر کیا تھا کہ رجسٹرار آفس کی رپورٹ پر انہوں نے یہ کارروائی کی ہے. وہ رپورٹ میں یہ کہا ہے، رجسٹرار کی جو رپورٹ ہے، رجسٹرار آفس کی جو رپورٹ ہے، اس میں انہوں نے تمام واقعہ لکھ کے، تمام قوانین بتا کے کہ جناب آئین کے آرٹیکل 204 کے تحت توہین عدالت کی کارروائی، اور جو ایکٹ میں نے بتایا ہے توہین عدالت والا آرڈیننس، معافی چاہتا ہوں، اس کے تحت کارروائی ہو سکتی ہے. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس سے ہماری جو رپورٹ ہے اس کو کرمنل اوریجنل میں تبدیل کر دیا جائے. یہ سو موٹو نہیں بنتا، یہ ایک رپورٹ ہے جس پہ عدالت نے کارروائی شروع کی ہے. سو موٹو کا اختیار، از خود نوٹس کا اختیار اس طرح نہیں ہے. یہ اس طرح مفاد عامہ کا کیس نہیں ہے کہ 199 کے زمرہ میں آئے یا 184 کے زمرہ میں آئے. یہ وہ والا نہیں ہے. یہ کیس ہے عدالت کی توہین کا، اور اس کا آپ نمبر دیکھیے، وہ ججمنٹ کا وہ ہم دکھا رہے ہیں آپ کو سکرین پہ، پہلا صفحہ، اس میں جو نمبر لگا ہوا ہے وہ کرمنل اوریجنل لگا ہوا ہے. سرکار بنان عمران احمد خان نیازی لگا ہوا ہے اس کا عنوان جو ہے. عدالت نے کہا نا جب یہ سلسلہ رکنا چاہیے، کمسٹر جسٹس محسن اختر کیانی نے یہ بھی کہا کہ اس وقت جب ہم یہ پروسیڈنگ کر رہے ہیں اس وقت بھی ہمیں باہر بدنام کیا جا رہا ہوگا. اور واقعتاً ایسا ہو رہا تھا اس وقت جب یہ عدالت کی کارروائی تو باہر کہا جا رہا تھا کہ جناب یہ تو اختیار ہی نہیں ہے، یہ کیسے عدالت بیٹھ گئی، یہ کون سی عدالت ہے جو بیٹھی ہوئی ہے. اچھا اب اگر خان صاحب جو توہین عدالت کا قانون ہے، آرڈیننس 2003 والا جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، اس کے سیکشن 5 میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر ارتکاب پایا جاتا ہے کہ کسی نے ارتکاب کیا ہے، جرم کیا ہے توہین عدالت کا، تو اس کو 6 ماہ قید محض، یعنی وہ بامشقت سزا نہیں ہوتی، بس اندر جا کے بند کر دینا، اور 1 لاکھ روپے تک جرمانہ ہو سکتا ہے. اس سے کم بھی ہو سکتا ہے، سزا بھی کم ہو سکتی ہے، اور تابرخاست عدالت بھی سزا ہو سکتی ہے، جیسے یہ سزا گلانی کو ہوئی تھی. اور آئین کے تحت اگر کسی کو توہین عدالت میں سزا ہو جائے، بیشک سول جج یا مجسٹریٹ کی عدالت سے ہو جائے، تو وہ 5 سال کے لیے نہل ہو جاتا ہے توہین عدالت کے تحت. اچھا اب یہ بات اس طرح میں آ رہا ہوں کہ یہ کہہ رہے ہیں جناب یہ تو اختیار ہی نہیں، لوور کورٹ کے جج کی، یعنی ایڈیشنل سیشن جج کی توہین ہوئی ہے، اگر ہوئی بھی ہے پی ٹی آئی والوں کے بقول. تو جو سیکشن 4 ہے آرڈیننس کا، توہین عدالت کا جو آرڈیننس ہے اس کا، وہ یہ کہتا ہے اس کا یعنی سب سیکشن 2، یعنی 4 کا سب سیکشن 2 یہ کہتا ہے کہ لوور کورٹ والوں کے خلاف اگر کوئی ہوتی ہے توہین عدالت کی کارروائی تو وہ کرنی ہوتی ہے جناب، وہ ہائی کورٹ اس میں مداخلت نہیں کر سکتی. انہوں نے شاید وہ پڑھا نہیں صحیح طریقے سے. وہ سیکشن 4 جو ہے وہ ہم آپ کو سکرین پر دکھا رہے ہیں. توہین عدالت کی کارروائی کا جو اختیار ہے اس قانون کے تحت جس کا میں ذکر کر رہا ہوں، آرڈیننس کے تحت اور آئین کے آرٹیکل 204 کے تحت، وہ ہے ہی سپیریئر جوڈیشری کے پاس، اعلیٰ عدلیہ کے پاس، یعنی ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ کے پاس. اور دوسرا اس میں یہ لکھا ہوا ہے، یہ لوور کورٹ والی بات ہے جو سیکشن 4 کے سب سیکشن 2 کی بات کر رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ پاکستان پینل کوڈ کے تحت اگر متحد عدالت میں کوئی اختیار ہے توہین عدالت کا، تو پھر ہائی کورٹ نہیں سنے گی. یہ پی پی سی کے تحت کارروائی ہو ہی نہیں رہی، یہ تعزیرات پاکستان کے تحت کارروائی نہیں ہو رہی. میں ان بھائیوں کو بتانا چاہ رہا ہوں یہ کارروائی ہو رہی ہے توہین عدالت کے آرڈیننس مجریہ 2003 کے تحت. یہ سب اس میں فرق ہے، یہ سمجھنے کی کوشش کریں. ایمی عمران خان کو تلوا نہ دینا کہ جناب یہ تو انہیں دن جوڈکشن تنا قانون دے تحت کر سکتے ہیں، یہ تو لوور کورٹ کا معاملہ وا، تسی ٹینشن نہ لو. اور جو عدالت نے یہ کہا ہے، عدالت نے بڑی اچھی بات کی ہے پیراگراف نمبر 4 میں، جو
اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججمنٹ ہے. انہوں نے کہا جناب یہ عدالت یہ سمجھتی ہے کہ جو توہین عدالت کا قانون ہے نا یا کارروائی ہے، اس کا استعمال بہت تحمل کے ساتھ، بہت روک کے، ہچکچاہٹ کے ساتھ کرنا چاہیے. اور اس کا مطلب یہ مقصد یہ نہیں ہونا، اس کا مقصد صرف یہ ہونا چاہیے جو توہین عدالت کا اصل، وہ میں بتاتا ہوں کون سے معاملات ہیں جن پہ وہ کہتے ہیں کہ کارروائی ہونی چاہیے. وہ لیکن کہتے ہیں کہ اگر اس کا مقصد توہین عدالت کی کارروائی کا یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی بندہ عدلیہ دے کسی فیصلے کے خلاف نیک نیتی نال بھی تنقید کر دے تو انہوں پھڑ کے اندر کر دو توہین عدالت. وہ کہتے ہیں یہ اس کا مقصد نہیں ہے توہین عدالت کے قانون کا. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو عدالت نے یہ سمجھا ہے پریما فیسی بادی نظر میں کہ خان صاحب نے جو بھی بات کی ہے وہ نیک نیتی کے ساتھ نہیں کی، ان کی تنقید جو ہے وہ نیک نیتی کے ساتھ نہیں ہے. اب ہم آتے ہیں جناب جو عدالت سمجھتی ہے اور جو قانون کہتا ہے. عدالت نے مینشن کیا ہے کہ یہ توہین عدالت کیسے بنتی ہے. دیکھیں جو سیکشن 3 ہے توہین عدالت آرڈیننس 2003 کا، وہ یہ کہتا ہے کہ کسی جج کو اگر اسکینڈلائز کیا جاتا ہے اس کے عہدے کے حساب سے، اس کے دفتر کے حساب سے، آفس کے حساب سے، اس کے کام کی وجہ سے، تو یہ توہین عدالت ہے. اور عدالت کی اتھارٹی کو کم کرنے کی اگر کوشش کوئی کرتا ہے، جیسے انہوں نے للکارا عمران خان نے، تو وہ بھی توہین عدالت ہے. اور پھر نظام عدل میں مداخلت، یعنی کوئی ایسا کام جو اس سسٹم کو ڈسٹرب کرے، وہ بھی توہین عدالت ہے. اور پھر ایسی کوشش جس سے عوام کا جو اعتماد ہے عدلیہ پر ختم کرنے کی کوشش کی جائے یا ختم ہو جائے یا کوشش کی جائے، وہ بھی توہین عدالت ہے. اور پھر بلا خوف انصاف کی جو فراہمی ہے اس میں اگر رکاوٹ کو ڈالتا ہے تو وہ بھی توہین عدالت ہے. اور عدلیہ کو جانبدار قرار دینا، اس کے خلاف پروپیگنڈا کرنا، اس کی ساکھ کو مجروح کرنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ توہین عدالت میں شمار ہوتی ہیں. یہ میں نے شاید آپ کو بتا دیا کہ یہ سیکشن جو ہے توہین عدالت کے ایکٹ کا 3 سیکشن ہے. تو اس کے تحت یہ جو خان صاحب کا جو بھی یہ بات ہے وہ ساری اس کے اندر آتی ہے. اب اگر خان صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں جی معافی مانگ لیں، خان صاحب کا ٹریک ریکارڈ ایسا ہے کہ معافی شافی یہ مانگ لیتے ہیں. معافی کوئی یو ٹرن ان کے پاس ایک ہے ڈاکٹرائن جس کے تحت وہ کہتے ہیں جناب یہ توہین، یہ تو کوئی توہین والی بات نہیں ہوتی بندے کے جناب اپنی بات سے اگر مکر جاتا ہے، وہ سمجھتا ہے میں زیادہ ہو گیا ہوں، وائزر دین پاسٹ، ماضی کی نسبت میں زیادہ عقل مند ہو گئی، اس وقت میں اس کی غلط بات ہوگی تو میں اس کو تصحیح کر رہا ہوں، تو ٹھیک ہے جناب یہ معافی شافی مانگ لیتا ہوں میں. یہ معافی مانگنے پہ عدالت، بلکہ جب یہ ایک میں بات آپ کو بتاؤں، جب معافی مانگنی ہوتی ہے نا اگر مگر کے ساتھ نہیں مانگی جا سکتی توہین عدالتی کیسوں میں. یہ سیدھی کہ جناب مجھ سے غلطی ہوگی، میں اپنے آپ کو عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑتا ہوں، اب عدالت جو میرے ساتھ سلوک کرے میں معافی مانگتا ہوں. یہ ایک طرح سے اعتراف جرم ہوتا ہے. ایسے مقدمات میری نظر سے گزرے ہیں کہ جب کسی نے اپنے آپ کو غیر مشروط طور پر عدالت کے رحم و کرم پر چھوڑا تو عدالت نے اسے ڈکلیئر کیا کہ یہ اعتراف جرم ہے اس بندے کا، یہ مان گیا ہے اور اس کو سزا دے دی. وہ جو ایک ہوتے تھے حسن وسیم افضل، اس طرح کا نام تھا کہ نیب کے، ان کے بھائی تھے ڈاکٹر، یہاں میڈیکو لیگل ہیڈ تھے، تو ان کو جسٹس خواجہ شریف نے سزا دی تھی. انہوں نے معافی بھی مانگی تھی لیکن پھر بھی ان کو اس بنا پہ سزا دے دی تھی. نہال ہاشمی صاحب نے معافی مانگی تھی سپریم کورٹ سے لیکن ان کو معاف نہیں کیا گیا تھا اور اس کو اعتراف جرم ڈکلیئر کر کے جناب یہ تو اعتراف ہے ایک طرح سے، جو یہ باتیں کر رہے تھے ان کو سزا دے دی گئی تھی. اور پھر ایک ٹی وی چینلز میں چل رہا ہے کہ دانیال عزیز اور طلال چودھری نے بھی معافی مانگ لی تھی، انہوں نے معافی نہیں مانگی تھی. یہ میرے علم میں ہے پوری طرح، یہ میں نے کیس رپورٹ کیا ہوا ہے. ان دونوں نے معافی نہیں مانگی تھی اور نہال ہاشمی کی مثال سامنے رکھ کے انہوں نے کہا تھا کہ جناب کیا ضرورت ہے معافی مانگنے کی. اپنے وکیلوں سے کہا تھا کہ جب سزا انہوں نے دینی ہے، جب تلے ہوئے ہیں کہ سزا دینی ہی دینی ہے، تو پھر وہ سزا ظاہرہ ہو گئی تھی جو بھی معاملہ تھا. یہ ساری صورتحال ہے جناب. خان صاحب میرے خیال میں اس کیس میں جو بظاہر اب تک نظر آ رہا ہے، شوکاز نوٹس لے کے مزید بڑا بینچ بنانے کی سفارش تک سے جو میں آبزرو کر رہا ہوں کہ خان صاحب یہ فٹ کیس ہے عدالت کی نظر میں، وادی نظر میں، یا میری نظر میں بھی کہہ لیں آپ. عدالت کی نظر میں کہوں گا تو شاید وہ تھوڑا سا غلط ہو جائے گا کام، کہ خان صاحب کو سزا دینے کا توہین عدالت کے قانون کے تحت یہ ایک فٹ کیس ہے. اسی لیے
डायरेक्ट शोकाज हुए हैं और बताएं जनाब क्यों ना कि ये आपने, इसका मतलब ये है कि बज़ाहिर आपने ये काम किया है, तौहीन अदालत के मुर्तकब हुए हैं, तो क्यों ना अब आपको सजा देने की कार्रवाई शुरू की जाए। ये होता है शोकाज नोटिस। नोटिस सिर्फ अगर जाए तो सिर्फ जवाब दे दें जनाब। और इसके बाद मैंने अर्ज़ किया कि फिर वो फर्द जुर्म का और सज़ा का प्रोसेस शुरू होता है। तो इन बातों से लग रहा है कि खान साहब की जान जो है आसानी से छूटनी नहीं। हाँ, माफ़ी मांग लें और अदालतें आमतौर पर वो जो कशादा दिली का मुजाहरा करती हैं, वो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट का तो मामला ही कुछ और था। वो तो जो भी बंदा बात करता था उसको नहल करने के चक्करों में थे। उन दिनों साकिब निसार साहब की अदालत होती थी, तो फिर नून लीग का बंदा हो और फिर वो काबू आ जाए और वो छूट जाए, ऐसा मुमकिन नहीं था। लेकिन ये अदालत जो है वो बड़े दिल का मुजाहरा कर सकती है। और कानून में भी ये लिखा हुआ है कि अगर कोई बंदा माफ़ी मांगता है अदालत से और अदालत समझती है कि जिसने सच्चे दिल से ये बात कर रहा है, माफ़ी शाफ़ी मांग रहा है, तो फिर अदालत माफ़ कर सकती है उसको। ये लिखा हुआ इसी कानून में, जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ ऑर्डिनेंस का। अब मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होती है नए विला के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।